Honda address cars Pakistani sale tax mein izafe aur American dollar ke muqable Pakistani rupaye ki qadar mein kami ki wajah se gaariyon ki keematon mein izafa kiya hai. Honda ki gaariyon ki nayi nazarshuda keematein 18 February 2023 se lagu ho chuki hain. وفاقی کابینہ نے فنانس سپلیمنٹری بل 2023 کی منظوری دی جس کے تحت بین الاقوامی مالیاتی فنڈز کے نوے جائزے سے متعلق اصلاحات کے تحت جنرل سیل ٹیکس میں 18% اور لگزری آئٹم پر اضافی ٹیکس لگانے کی تجویز بھی دی گئی ہے. غیر یقینی معاشی صورتحال مقامی کرنسی کی قدر میں کمی سے ہونڈا پاکستان کے لیے موجودہ خود فروختہ قیمتوں کو برقرار رکھنا انتہائی مشکل بنا دیا جس کے لیے کمپنی نے ان اثرات کو مارکیٹ تک پہنچانے کا نہایت بڑا اصولی فیصلہ بھی کیا ہے. ہونڈا سٹی کی بڑھتی ہوئی قیمتیں درج ذیل ہیں. ہونڈا سٹی 1.2 ایل ایس ایم ٹی کی نظر شدہ قیمت 43,29,000 روپے کی سابقہ قیمت کے مقابلے میں 2,50,000 روپے سے 45,79,000 روپے بڑھا دی گئی ہے.